मेगा स्टोरीज में खुश आमदीद। अब्बू, आज आखिरी बार आपसे गुजारिश कर रही हूँ। अगर मुझे कल मोबाइल ना मिला तो मैं हरगिज़ कॉलेज नहीं जाऊँगी। मेरी सहेलियाँ रोज़ अपने महंगे मोबाइल को उछाल उछाल कर मेरा मुंह चिढ़ाती हैं। मुझ में अब मज़ीद हिम्मत नहीं कि उनके तंज का निशाना बनती रहूं। एजाज साहब दिन भर दफ्तर के घन चक्रों में उलझने के बाद अब घर के दरवाजे पर कदम रख चुके थे। उनकी बेटी किरण एक सांस में ये सारी बातें गोश गुजार करके अपने कमरे में घुस गई। एजाज साहब की अहलिया नौशाबा किचन के दरवाजे पर खड़ी ये तमाशा देख रही थी। उसने आकर एजाज साहब को सहारा देकर लाउंज के सोफे पर बिठा दिया और किचन से पानी लेकर आई। पानी थमा कर वो भी सोफे पर बराजमान हो गई और मियाँ बीवी आपस में अपनी बेटी के रवैये और उसके मुतालबे पर गौर करने लगे। एजाज साहब का एक ही मौक़िफ़ था कि इस वक्त किरण को कतई मोबाइल फ़ोन की ज़रूरत नहीं है, इसे अपनी पढ़ाई पर फोकस करना चाहिए। मोबाइल और दीगर फजूलियात के साथ खेलने के लिए अभी एक लंबी ज़िंदगी पड़ी है। एक माँ की हैसियत से नौशाबा अपने शोहर और अपनी बेटी के नफ्सियात से बखूबी वाकिफ़ थी। उसको समझ नहीं आ रही थी कि वो अपने मियाँ को क्या मशवरा दे। आधे घंटे की तू मैं के बाद वही हुआ जो आज कल होता है। मियाँ बीवी ने बामी मशवरे से बेटी की ज़िद के आगे सर तस्लीम खम कर दिया। इस फैसले के बाद एजाज साहब अपने कमरे की जानिब चल पड़े, जबकि नौशाबा दिल में घुटन और चेहरे पर मसनूई मुस्कुराहट सजाए बेटी को खुशखबरी सुनाने चल पड़ी। वो रात किरण की ज़िंदगी की सबसे हसीन और तवील रात थी। वो खुशी से फूले ना समा रही थी। अगले दिन के इंतज़ार में वो सारी रात जागती रही। अल्लाह अल्लाह करके रात गुजर गई। उस दिन सुबह अपनी किरणें बिखेरने वाला सूरज एजाज साहब के लिए एक ख़तरनाक पैगाम लेकर आया था, मगर औलाद की ज़िद का पर्दा बसीरत पर हायल होने की वजह से ये पैगाम कोई ना समझ सका। कॉलेज से वापसी पर किरण को अपना मोबाइल फ़ोन मिल चुका था। वो मोबाइल हाथ में लिए खुशी के आलम में कलाबाजियाँ खाते हुए अपने कमरे में घुस गई। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि उसके पास मोबाइल है। सारी रात वो मोबाइल के साथ खेलती रही। सुबह आधा घंटा पहले ही कॉलेज जाने की तैयारी मुकम्मल करके इंतज़ार में बैठी रही। फिर वो कॉलेज गई और पूरा दिन अपना महंगा मोबाइल दिखा दिखा कर सहेलियों का मुंह चिढ़ाती रही। दिन गुजरते गए और बात पुरानी होती गई। एक दिन वो कॉलेज से वापसी पर कॉलेज से मुत्तसिल मोबाइल शॉप से अपने नंबर पर बैलेंस लोड करवा रही थी कि उसको मालूम ही ना हुआ कि पीछे खड़ा एक शख्स अपने मोबाइल पर उस नंबर को नोट करके वहाँ से जा चुका है। इस रात वो मामूल से पहले कमरे में जा चुकी थी। माँ बाप ने समझा कि शायद इम्तिहान की तैयारी चल रही है, मगर उन्हें क्या मालूम था कि ज़िंदगी का एक ऐसा इम्तिहान सर पर आने वाला है कि जिसका नतीजा ज़िल्लत और रुसवाई के सिवा कुछ नहीं है। किरण ने कमरे में घुसते ही कुंडी चढ़ा दी। उसने किताबों का एक पलंदा मेज़ पर बिखेर दिया और कुर्सी से सर टिकाए अपनी किसी सहेली के साथ गुफ्तगू में मगन हुई। एक के बाद एक सहेली से बातें करके करके वो थक गई और सोने का इरादा करके कुर्सी से उठने ही वाली थी कि अचानक मोबाइल की घंटी बजी। मोबाइल की स्क्रीन पर एक अजनबी नंबर ब्लिंक कर रहा था। वो कुछ देर तक सोचती रही कि ये किसका नंबर हो सकता है। काफ़ी सोच विचार के बाद उसके जहन ने फैसला किया कि शायद किसी सहेली का नंबर हो। वो काफ़ी अरसा उसके मुतल्लिक सोचती रही। इस दौरान मोबाइल की स्क्रीन पर मौजूद मिस कॉलों की तादाद 4 तक जा पहुंची थी। 5वीं मरतबा जब मोबाइल बजने लगा तो उसने कॉल रिसीव करके मोबाइल कान से लगाया। हेलो, कौन? मामा, मैं फैसल। कौन फैसल? किसको फ़ोन किया है आपने? थोड़ी देर तवक्कुफ़ के बाद मैं फैसल बात कर रहा हूँ। क्यों फ़ोन किया है और किससे बात करनी है? वो दरअसल आपसे बात करनी थी। बकवास बंद करो। आइंदा इस नंबर पर कॉल करने की कोशिश की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। ये कहते हुए किरण ने कॉल काट दी और ज़ेरे लब बुड़बुड़ाते हुए जाकर बिस्तर पर लेट गई। अभी वो कॉल के बारे में शशो पंज में मुब्तला थी
کہ اچانک موبائل پھر بجنے لگا۔ پھر وہی نمبر اس نے موبائل کان سے لگایا اور گالیوں کی ایک گردان سنانے کے بعد موبائل آف کر کے سو گئی۔ کئی دن تک یہ سلسلہ جاری رہا۔ فیصل فون کرتا رہا اور کرن اسے سنے بغیر گالیاں دیتی رہی۔ وہ ایک نمبر بلاک کرتی تو فیصل اپنا نمبر تبدیل کر کے اس کو کالیں کرتا۔ جب فیصل اپنی شرارت سے باز نہ آیا تو کرن نے اپنی والدہ کے ذریعے سے والد کو اپنی پریشانی بتانے کا فیصلہ کیا۔ اس نے اپنی ماں کو پوری تفصیل سے تمام احوال بتایا۔ ماں نے سختی سے منع کیا کہ وہ اس کا ذکر اپنے ابو سے ہرگز نہ کرے ورنہ ادھم مچ جائے گا، اور یہ بھی نصیحت کی کہ نامعلوم نمبروں سے وہ بالکل کال ریسیو نہ کرے۔ ماں کی نصیحت نے کسی قدر اس کا بوجھ ہلکا کر دیا، مگر فیصل نامی ایک شخص اس کے اعصاب پر سوار ہو چکا تھا۔ کچھ دنوں تک وہ اس کی کال نظر انداز کرتی رہی، مگر فیصل کی استقامت میں کوئی کمی نہ آئی۔ وہ اس کو نمبر تبدیل کر کے کالیں کرتا رہا۔ ایک دن اس نے فیصل سے فیصلہ کن بات کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ آج وہ اپنا تمام تر غصہ فیصل پر انڈیلنے کا فیصلہ کر چکی تھی۔ اسے پورا یقین تھا کہ رات 11 بجے فیصل کا فون آئے گا۔ اس نے تمام کام ملتوی کر دیے اور اپنی یادداشت کی ڈکشنری میں غصے کے الفاظ اور گالیوں کی اقسام میں اضافہ کرنے لگی۔ رات کے 11 بجے موبائل تھر تھر کانپنے لگا۔ اسکرین پر فیصل کا نمبر نمودار ہو چکا تھا۔ کرن کی پیشانی پر کئی شکنیں نمودار ہو گئیں۔ غصے کی وجہ سے دل کی دھڑکن تیز ہونے لگی۔ دماغ ہانڈی کی طرح گرم پانی کی طرح ابلنے لگا۔ ہاتھ لرزنے لگے۔ اس نے موبائل کان سے لگایا اور پورے جسم میں دوڑنے والے تمام غصے کو زبان پر پیش کرنے لگی اور ایک دم گرجی، کمینے انسان، آخر تم چاہتے کیا ہو؟ تھوڑی دیر بعد آگے سے جواب آیا، ایک مرتبہ میری بات سنو، اس کے بعد آپ کی مرضی، اگر آپ نے کہا تو اس کے بعد کبھی فون نہیں کروں گا۔ شیطان کی محنت رنگ لانے لگی تھی۔ کئی دن بعد فیصل کی تمنا ہری ہونے کو تھی۔ پھر کرن سنتی گئی اور فیصل بولتا گیا۔ 1 گھنٹے کے اندر فیصل نے کرن کی تعریف میں زمین و آسمان کے کلابے ملا کر اس کو شیشے میں اتار دیا تھا۔ وہی کرن جو 1 گھنٹہ پہلے گالیاں دے رہی تھی، اب جب فیصل کال کاٹنے لگا تو اس نے پوچھا، پھر کب کال کرو گے؟ اس کے بعد ملاقاتوں کا ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ شروع ہوا۔ وہ گھر سے کالج کے نام پر نکل جاتی، مگر دن بھر فیصل کے ساتھ کبھی مزار قائد پر تو کبھی کلفٹن کی سیر پر چلی جاتی۔ وقت گزرتا گیا، دل بہلتا رہا۔ اعجاز صاحب دفتر اور سماجی کاموں میں مصروف رہے۔ نوشابہ صاحبہ گھریلو کام کاج میں مگن رہیں۔ اسی اثناء میں کالج کے سالانہ امتحانات قریب آ گئے۔ کرن رات بھر جاگتی رہی۔ ماں باپ کا خیال تھا کہ وہ رات بھر امتحان کی تیاری میں مصروف رہتی ہے، مگر وہ رات بھر جاگ کر سکون سے سوئے ہوئے ماں باپ کے لیے ذلت کا ایک گہرا گڑھا کھودنے میں مصروف تھی۔ رات بھر وہ فیصل سے فون پر باتیں کرتی اور صبح غنودگی کے عالم میں کالج چل دیتی۔ پھر ایک رات فون پر بات کرتے کرتے اچانک فیصل نے کہا کہ آج رات کہیں آئس کریم کھانے کیوں نہ چلیں؟ کرن نے یہ کہتے ہوئے انکار کر دیا کہ یہ ناممکن ہے۔ فیصل ضد کرتا رہا، وہ انکار کرتی رہی، بات تلخی تک پہنچ گئی۔ فیصل نے دھمکی دی کہ اگر وہ آج نہ آئی تو وہ اس کے ساتھ تعلق ہمیشہ کے لیے ختم کر دے گا۔ کئی مہینوں کی ملاقاتوں کی وجہ سے وہ اس کی محبت میں پاگل ہو چکی تھی۔ بالآخر اس نے ہار مانتے ہوئے جانے کی حامی بھر لی۔ آپس میں ایک منصوبہ طے ہوا۔ منصوبے کے مطابق اس نے گھر بھر کا ایک جائزہ لیا اور ماں باپ کو خواب غفلت میں پا کر گھر کے دروازے کی طرف چل دی۔ گھر کے دروازے سے کچھ دور فیصل ایک خوبصورت کار میں اس کا انتظار کر رہا تھا۔ اس کے چہرے پر حیرت اور خوشی کے ملے جلے تاثرات تھے، کیونکہ اس سے پہلے فیصل اسے ایک خستہ حال بائک پر گھمانے لے جاتا تھا۔ تھوڑی دیر بعد کار شہر کی ایک مرکزی سڑک پر فراٹے بھر رہی تھی۔ ابھی وہ پوچھنے ہی والی تھی کہ ہم کہاں جا رہے ہیں کہ اچانک کار ایک حویلی نما مکان میں داخل ہوئی۔ کرن کو ایک خوف کا ایک شدید جھٹکا لگا، مگر بہت دیر ہو چکی تھی۔ فیصل کے منصوبے کے مطابق اس کے 6 دوست پہلے سے مکان میں موجود تھے۔ یہ کار بھی ان میں سے کسی کی تھی۔ 2 دن بعد شہر کے مختلف اخباروں میں یہ خبر اعجاز صاحب کی عزت سر بازار نیلام کرنے کے لیے کافی تھی۔
معروف سماجی کارکن اعجاز صاحب کی اکلوتی بیٹی کو گزشتہ رات اجتماعی طور پر عصمت دری کے بعد جان سے بھی ہاتھ دھو بیٹھی۔ مسخ شدہ لاش سپر ہائی وے کے قریب جھاڑیوں سے برآمد۔